پاکستان من حیث القوم، یہ آیات ہیں اللہ کی، چاہے وہ ڈاکٹر علی شریعتی ہو، چاہے مالک ابن نبی ہو، عالم عرب کا سب سے بڑا دانشور اور ایران کا سب سے بڑا دانشور، دونوں نے کہا کہ سینٹر آف گریویٹی، اسپرچل اینڈ انٹلیکچل سینٹر آف گریویٹی آف دی مسلم اما شفٹ ٹو دی ساؤتھ ایشیا۔ اور یہ سارا کا سارا ہوا ہے، کیوں ہوا ہے؟ یہاں سے اب اس کی جو ہے ری جنریشن ہے، یا اللہ نے تو موقع دے دیا ہے، آیات عطا کر دی ہے، اگر ہم بالعام بن باورا بن جائیں تو یہ بہرحال ہمارا اپنا معاملہ ہے۔ خدا نہ خاصہ اگر اس میں اور تاخیر ہوئی اور ہم نے کہیں سیکولرزم ہی کی طرف اپنا سفر جو ہے کسی طریقے سے جاری رکھا، اور یہ کہ مہلت اللہ تعالیٰ نے ایک گھوڑا ہماری پیٹ پر 1971 میں ماری دیا تھا، اور واقعہ یہ ہے کہ اس کے بعد بھی ایک فریش ویز آف ایگزٹنس جو ملی ہے، وہ بھی اللہ تعالیٰ کی خصوصی تدبیر، جس کی کہ اندرا گاندھی جو ہے آخری وقت تک جو ہے رونا روتی چلی گئی، پرو پاکستان ٹلٹ آف نکسن ایڈمنسٹریشن، کہ نکسن نے ہاٹ لائن پر کہا ہے پوزیشن سے انف از انف، سٹاپ اٹ، اور اس کا حکم تھا اندرا گاندھی کو، اور یونی لیٹرل جو ہے سیز فائر ہوا ہے، ورنہ یہ ظاہر بات ہے ان کا مورال آسمان پر تھا، ہمارا پاتال میں تھا۔ یکسو ہو کر یہاں پر ہماری دو جگہ سے جو ہے ڈیفنسز ٹوٹ چکے تھے، سیالکوٹ میں بھی اور راجستھان میں بھی، سندھ میں بھی، صرف یہ کہ ایک ٹاسک فورس لے کر ٹکا خاں بیٹھے ہوئے تھے سلیمان کی حدمت پر، باقی ہماری ایئر فورس مفلوج ہو چکی تھی، کماری میں آ کر ہمارے جہاز کو وہ ہٹ کر کے گئے۔ تو زیادہ زیادہ 6 دن کی مار تھی پاکستان، لیکن نہیں، اللہ نے بچایا ہے، لیکن یہ کہ اس پر دھوکہ نہیں کھانا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ رسی دراز کرتا ہے، لیکن پھر ایک دم کھینچتا بھی ہے پھانسی کے پرتھکتے کی طرف، ایسا نہ ہو کہ ہم بلام بن باورا بن جائیں، لیکن اس کے لیے ہم میں سے ہر ایک کو کمر کسنے کی ضرورت ہے، اور اس کے لیے اپنی اپنی مسائی کو ان صلاتی و نسکی و محیا و مماتی للہ رب العالمین، اس انداز میں اپنے آپ کو اس دین کے احیاء اور نظام خلافت علی منہاج النبوہ کے قیام کے لیے وقف کرنا چاہیے۔ میں آپ حضرات کا بہت ہی ممنون اور مشکور ہوں۔